अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इरफान अशरफ आपके सामने हाज़िर है। और आज का टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट और हर तालिब इल्म और हर इंसान के लिए बहुत ही मायने रखता है, क्योंकि ये मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट की कि सर इस पे भी बात कीजिए और हमें बताइए कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं और वो ये तलाश करने की खातिर कि कामयाबी का मतलब क्या है और कामयाबी कैसे हासिल की जा सकती है। वो बहुत सारी वीडियोस सोशल मीडिया पे जो मिल जाती हैं वो उनको सुनते हैं। होता क्या है कि वो सारा दिन जो है इस बात के जवाब की तलाश में बहुत सारी वीडियोस देखते हैं और मोटिवेशनल वीडियोस सुन के वो उनको थोड़ा सा अपने आप को चार्ज करने की कोशिश करते हैं और वो पुराने जो इंसान हैं उनके कामयाब होने की कहानियाँ सुनते हैं और फिर ख़ुद को महसूस करते हैं कि वाह, अगर बिल गेट्स दुनिया का सबसे अमीर इंसान हो सकता है तो मैं क्यों नहीं हो सकता। और वो वीडियोस जो है उसकी सेटिस्फेक्शन जो है वो फिर भी पूरी नहीं होती और वो फिर एक और अच्छे आंसर की तलाश में, एक नई वीडियो की तलाश में वो फिर स्क्रॉल करता है और देखता है कि कामयाबी कैसे हासिल की जा सकती है। नाज़रीन, एक बात हमेशा याद रखिएगा, ये सोच लीजिए कि कहीं हम कामयाबी के लफ्ज़ के बारे में ज़्यादा इमोशनल तो नहीं हो गए और हम इसको ओवर थिंकिंग में ले गए हैं मेरे ख़्याल में। देखिए, ये बड़े आसान सी बात है कि असल में कामयाबी होती क्या है। कामयाबी एक इल्यूज़न है मेरे ख़्याल में, इसका कोई भी वजूद नहीं है जब तक आप मुतमईन ना हो जाएं। सोशल मीडिया पे जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स की जो आप गुफ्तगू सुनते हैं उनमें कामयाबी के जो फार्मूले बताए जाते हैं कामयाबी के हवाले से, जो 25 असूल, 12 असूल, 7 असूल करके जो बताए जाते हैं, उन तमाम की वजह से इंसान के ज़हन में ये भी खौफ बैठ सकता है कि इतने सारे असूलों पे अमल करना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल होगा। नाज़रीन, पहली बात तो ये हमेशा याद रखा करें कि ये बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही आसान जो है काम है कि इंसान अपने लिए ये तय कर ले कि मैं क्या करना चाहता हूँ। देखिए, जब इंसान ये तय करता है कि मैं कोई मखसूस काम करना चाहता हूँ तो उसके लिए सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो सिर्फ़ ये है कि वो पहले मेंटली उसके लिए तैयार हो और फिर एक कागज़ और जो पेंसिल पकड़कर ये तहरीर कर ले कि इस काम को जो पहले लोग कर चुके हैं उनके अंदर कौन सी सलाहियतें थीं कि उन्होंने इस काम को किया। तो इस बात को हमेशा याद रखना है कि आप थॉमस एडिसन की मिसाल को इंश्योरेंस कंपनी की लाइफ पे फिट करेंगे तो डेफिनेटली आप डिसअपॉइंट होंगे, क्योंकि उसके सर्कमस्टांसेस डिफरेंट थे और आपकी ज़िंदगी के सर्कमस्टांसेस डिफरेंट हैं। अच्छा, इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि मोटिवेशन ज़िंदगी के अंदर आपको बैकबोन का काम करती है। और मोटिवेशन का असल मतलब क्या है कि आपको ज़िंदगी के अंदर हर काम करते वक्त ये ज़रूर पता होना चाहिए कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ। जब आपको ये पता होगा कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ और इसका जो रिवार्ड है वो मेरे लिए बड़ा मायने रखता है, तो उससे क्या होगा कि आप उस काम को करने के बाद का जो रिवार्ड है, वो चाहे वो 2 बोल जो है तसल्ली के ही हों और या फिर वो बहुत सारे पैसों की सूरत में हों या फिर किसी की मुस्कुराहट पे ही वो उसका रिवार्ड ख़त्म हो जाए, तो इसको तय नहीं किया जा सकता कि इस काम को करने से कोई फ़िक्स असूल होता है कि आपको अरबों रुपए मिल जाएंगे। नहीं, तो जो इत्मीनान है ज़िंदगी का, असल में वही कामयाबी है। और इस इत्मीनान के पीछे जो आपकी वजह होती है, जिस वजह से आप उसको ख़ुद को मुतमईन करना चाहते हैं, वो चीज़ मोटिवेशन कहलाती है। और कामयाबी जो है वो एक इल्यूज़न की हैसियत रखती है। असल में हर इंसान की, क्योंकि ज़िंदगी का जो है मकसद मुख्तलिफ होता है और कोई इंसान पैसों की खातिर सारी ज़िंदगी गुजारता है तो वो समझता है कि अगर मेरे पास बहुत सारे पैसे हों तो मैं कामयाब हो जाऊंगा। बहुत सारे लोग इस तबीयत के होते हैं कि वो पैसे को पसंद नहीं करते, वो दूसरों की खुशियों को, दूसरों के चेहरों की मुस्कुराहट को कामयाबी समझते हैं। तो अब इस डेफिनेशन को कभी भी फ़िक्स नहीं किया जा सकता कि कामयाबी असल में है क्या। लेकिन आजकल की जो वीडियोस आप देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे,
ان میں تھوڑا سا جو پرابلم مجھے نظر آیا وہ یہ ہے کہ وہ تمام تر چیزوں کو زندگی کی خوشحالی اور مالی کامیابی پہ فکس کر کے بتا دیتے ہیں، اور ہر انسان کیونکہ پیسے کمانے کے چکر میں ہے تو اس وجہ سے وہ بھی اپنی ویڈیوز میں یہی بتاتے ہیں کہ آپ جو ہے یہ کریں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے، اور اس کا کامیاب ہو جائیں گے کا جو آگے مقصد ہوتا ہے، جو مطلب بنتا ہے، وہ ہے کہ آپ کو بہت سارے پیسے مل جائیں گے۔ تو ناظرین یہ ہمیشہ آپ نے ہمیشہ بات یاد رکھنی ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ اکیلے کامیاب ہو جائیں۔ اب اس بات کا آپ نے ہمیشہ خیال رکھنا ہے کہ ایک تو آپ نے ریلیونٹ انسان ڈھونڈنا ہے جس نے وہ کام پہلے کیا ہو، جو آپ کے شعبے سے متعلقہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ تھامس ایڈیسن کی مثالیں سناتے پھر رہے ہوں اور خود انشورنس کمپنی میں کام کر رہے ہوں۔ اور دوسری بات یہ کہ ایک کاغذ اور ایک پین لیجئے اور بیٹھ کر تسلی سے لکھیے کہ اس کام کو کرنے میں میرے کون سے رشتہ دار، میرے کون سے دوست، کون سے حالات، کون سے مارکیٹ کی جو سچویشن ہے، کس اور کون سے وقت پہ یہ چیز کروں، اور کون سے سیاسی حالات اگر ہوں تو ان تمام چیزوں سے اچھے نتائج حاصل ہو سکتے ہیں اور میں ان سے مطمئن نتیجہ حاصل کر سکتا ہوں۔ اگر آپ کو اس سے مطمئن نتیجہ مل جاتا ہے تو آپ کو خود کو جو ہے کامیاب کنسیڈر کرتے ہیں، اور آپ کی کامیابی سے دوسروں کو کوئی سروکار نہیں۔ آپ خود کو کہیے کہ جی میں کامیاب ہوں، لیکن دوسرے شخص آپ کی اس کامیابی کو کامیابی سمجھیں یا نہ سمجھیں، یہ کوئی گارنٹی کی بات نہیں ہے۔ اب میں کوئی بھی کام کرنا شروع کروں تو میں سب سے پہلے کاپی پینسل لے کر اس کی تمام باریکیوں پہ ایک انالیسس کر لوں گا کہ کون سے دوست، کون سے رشتہ دار، کون سے سیاسی حالات، کون سے مارکیٹ کے حالات، اور کون سی ایسی سچویشنز ہیں جو میری اس میں ہیلپ کر سکتی ہیں۔ اور ایک فیکٹر کو ہمیشہ آپ نے یاد رکھنا ہے، وہ ہے گڈ لک اور بیڈ لک۔ ناظرین یہ بہت ہی بڑا المیہ ہے کہ ہم بنا سوچے سمجھے اس بات کے کہ گڈ لک بھی ہوتی ہے اور بیڈ لک بھی ہوتی ہے۔ وہ ہوتی کس طرح سے ہے کہ کسی شخص نے کوئی کام جو ہے شروع کیا، لیکن اس نے وہ کام شروع کرنے سے پہلے جو ہے اس پہ ریسرچ کی اور اس کے پاس وہ تمام چیزیں موجود تھیں، اس نے کسی اور کے سامنے اس کو ڈسکس کیا، تو لیکن جو پہلے والا شخص تھا جس نے وہ تمام کام اور تمام ریسرچ کی، اس کے پاس تمام اسباب موجود نہیں تھے، جس کو اس نے بتایا اس کے پاس تھوڑے اسباب موجود تھے، اس کے پاس وسائل بھی تھے، تو اس نے اس کو جلدی ایگزیکیوٹ کر لیا، وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے وہ محنت کی تھی وہ کامیاب نہیں ہوا۔ وہ کامیاب نہیں ہوا تو اس سے اس شخص کو لگے گا کہ یہ بیڈ لک ہو گئی، حالانکہ یہ بیڈ لک سے مطلب یہ ہے کہ ایگزیکیوشن کا مسئلہ آ گیا، اس نے جلدی ایگزیکیوٹ کیا اس بات کو، تو اس کو وہ تمام چیزیں مل گئیں جو اس نے بنایا، فارمولہ بنایا تھا جس کے لیے وہ کام کرنا چاہتا تھا۔ دوسری سچویشن یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ کوئی بھی کام جو بغیر ریسرچ کے شروع کرتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا آپ کو نقصان اٹھانا یہ پڑ سکتا ہے کہ آپ اس کو کسی بھی وقت میں لانچ کر دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ مارکیٹ کے حالات اور سیاسی حالات کیا ہیں۔ تو اگر آپ معاشی اور سیاسی اور ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس چیز کو لانچ کریں گے تو وہ جلدی رزلٹ دے گی، تو اس میں تھوڑا سا آپ کو نقصان اٹھانا یہ پڑ سکتا ہے کہ آپ اس کو کسی بھی وقت میں لانچ کر دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ مارکیٹ کے حالات اور سیاسی حالات کیا ہیں۔ تو اگر آپ معاشی اور سیاسی اور ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس چیز کو لانچ کریں گے تو وہ جلدی رزلٹ دے گی۔ تو ان تمام چیزوں کو بھی آپ مد نظر رکھا کریں کہ کوئی بھی چیز کرتے ہیں تو اس میں تمام فیکٹرز کو انوالو کیا کریں، اور اکیلے شخص جو ہیں وہ کبھی بھی جو ہے کامیاب نہیں ہوتے۔ یہ بات آپ نے خاص طور پہ یاد رکھنی ہے کہ جو اکیلا انسان کچھ بھی کر لے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے آپ کو ایک سوشل سیٹ اپ چاہیے ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو انڈیویجول کہانیاں آپ سنتے رہتے ہیں ایک شخص کی، تو اس میں لکھنے والوں کا یہ المیہ ہے کہ وہ اسی شخص کا نام بار بار لے کے بتاتے ہیں کہ انہوں نے یہ بھی کیا، انہوں نے یہ بھی کیا، انہوں نے اکیلے میں یہ کیا، انہوں نے ساری زندگی یہ کیا، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ اس کا کام کرنے کے دوران ان کی زندگی میں کون کون آیا، کس کس نے ان کی ہیلپ کی، اور انہوں نے کن سے مدد لے کر اس کام کو پورا کیا ہوگا۔ ان فیکٹرز کو بھی دیکھا کریں کہ کسی کام کو کمپلیٹ کرنے میں کون سے فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں، کون کون لوگ مدد کرتے ہیں۔ اگر آپ ان تمام لوگوں کو اور ان تمام چیزوں کو اکٹھا کر لیں گے تو آپ
بلا کسی جواز کے، بلا کسی فارمولے کے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ کامیابی بڑی آسان ہے ناظرین، تو اس لیے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھا کریں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی اور آپ اس پہ عمل بھی کریں گے۔ اللہ حافظ۔